अस्सलाम वालेकुम, आप AS न्यूज़ देख रहे हैं। इमरान खान साहब ने जब से KP के और पंजाब असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान किया है, तब से लेकर अब तक सियासी हलकों में और उन हलकों में जो हुकूमत बनाने में और हुकूमत को गिराने में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं, बहुत ज़्यादा हलचल मची हुई है। और इस ऐलान के बाद से अब तक तो ऐसे लग रहा है जैसे काफ लीग की तो लॉटरी निकल आई है। अब काफ लीग कभी इमरान खान साहब के साथ बैठी है और कभी जो है ये नून लीग के साथ बैठी है, यानी ये दोनों तरफ खेलने की कोशिश कर रहे हैं। और इन्होंने जितना फ़ायदा उठाया है अपनी 10-12 सीटों के साथ, आप यकीन करें कि आज तक कभी ऐसा हुआ ही नहीं है। अब दोनों बड़ी जमातें मजबूर हैं इस जमात के यानी काफ लीग के नखरे उठाने के लिए। काफ लीग की तो जनाब लॉटरी निकल आई है, और जो काफ लीग की दोनों तरफ जो बड़ी जमातें खड़ी हैं यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और जो नून लीग है, ये दोनों जमातें ख़ुद को ज़्यादा मजबूत बना रही हैं, एक दूसरे पर डिफरेंट तरीके से हमले कर रही हैं और अपनी ताकत में इजाफ़ा कर रही हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि नून लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की किस तरीके से और कौन कौन से स्टेप्स लेकर ये अपनी ताकत में इजाफ़ा कर रहे हैं, ताकि नून लीग की ये ख्वाहिश और कोशिश है कि हम असम्बलियाँ तोड़ने से रोक लें, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये ख्वाहिश है कि हम असम्बलियाँ तोड़ें, और इसमें अहम किरदार अदा करने वाली है काफ लीग। तो अब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि नून लीग अपने आप को कैसे एक मजबूत जमात बना रही है ताकि काफ लीग को अपने साथ जोड़ा जाए और इमरान खान की जो प्लानिंग है उसे ख़त्म किया जाए या उसे नुकसान पहुँचाया जाए। और दूसरी तरफ इमरान खान साहब हैं जो एक तरफ खड़े हैं और उनकी तरफ पूरी पीछे आवाम है, और उनका एक ही एजेंडा है कि पाकिस्तान में आपने इलेक्शंस करवाने हैं और ख़ुद को आवाम के सामने पेश करें। यानी मैं भी अपने आप को आवाम के सामने पेश करता हूँ, मेरा भी 3.5 साल का एक टन्योर है जो मैंने पूरा किया है, और आपने भी ये जो 7-8 माह आपने गुजार लिए हैं, आप भी अपने टन्योर के साथ आवाम के सामने पेश हों, और फिर जो आवाम फैसला करेगी वो हम सारे मान लेंगे। तो दोनों की प्लानिंग्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा, लेकिन सबसे पहले नून लीग ने कुछ 2-3 स्टेप्स लिए हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि उन्होंने बहुत ही डिफरेंट स्टेप्स हैं ख़ुद को मजबूत बनाने के हवाले से। उन्होंने बहुत सारी जगहों पे बहुत सारे मुआहदे किए हैं, लेकिन जो 3 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। जो सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट है वो चौधरी सालक की नवाज़ शरीफ से मुलाकात है लंदन में। और चौधरी सालक साहब शुजात हुसैन के बड़े बेटे हैं, इन्होंने लंदन में उनसे मुलाकात की है, और इस मुलाकात में मरीम नवाज़, हुसैन नवाज़, हसन नवाज़ भी मौजूद थे। और चौधरी सालक हुसैन ने नवाज़ शरीफ की खैरियत दरियाफ़त की और चौधरी शुजात का पैगाम पहुँचाया। अब पैगाम क्या है? चौधरी परवेज़ इलाही के वज़ारत आला के हवाले से पैगाम है, और कहा जा रहा है कि इस मुलाकात में जो सबसे अहम किरदार अदा किया है वो मरीम नवाज़, हुसैन नवाज़ और हसन नवाज़ ने किया है कि अब हम सबको यानी जितने भी नून लीग के जो प्लेटफॉर्म्स हैं, इन सबको अब अपनी रंजिशें और अपनी जो लड़ाई झगड़े हैं उसे ख़त्म करके नून लीग को इकट्ठा करना होगा, यानी मुस्लिम लीग को दूसरे लफ्ज़ों में इकट्ठा करना होगा। जितनी भी अलिफ बे जीम दाल इसमें से निकल आई है वो सबको अब इकट्ठा होना होगा, और इसमें अहम किरदार अदा कर रही हैं मरीम नवाज़, हुसैन नवाज़ और हसन नवाज़। ये एक बहुत ही बड़ी डेवलपमेंट हुई है लंदन में, और मुस्लिम लीग ने अपनी ताकत में इजाफे का आगाज़ भी लंदन ही से किया है इस मुलाकात से। इस मुलाकात के फ़ौरन बाद सुलेमान शहबाज साहब अपनी 4 साला खुद साख्ता जिला वतनी जो है वो ख़त्म करके जनाब पाकिस्तान पहुंच चुके हैं। जिला वतनी भी 2 तरह की होती हैं, एक तो ये कि आपको कोई यहाँ से मार पीट के आपको किसी भी कंट्री से आपको निकाल दे, तो वो तो जिला वतनी हो गई कि आपको निकाल दिया गया जी आपको अपनी कंट्री से। एक होता है खुद साख्ता जिला वतनी। खुद साख्ता जिला वतनी का मतलब ये हुआ कि आप खुद ही अपनी कंट्री को छोड़कर बाहर जाकर बैठ गए, किसी ने आपको निकाला नहीं है लेकिन आप खुद चले गए। तो जनाब सुलेमान शहबाज साहब पाकिस्तान पहुंच गए हैं सालक हुसैन की मुलाकात के फ़ौरन बाद से। सुलेमान शहबाज सऊदी अरब से सऊदी एयरलाइन की परवाज़ नंबर 726 से रात 1:05 पर इस्लामाबाद एयरपोर्ट पहुँचे। इन्होंने बिज़नेस क्लास में सफ़र किया और इसके अलावा 2 बैग भी थे इस बंदे के साथ। अब जैसे ही एयरपोर्ट पर उतरे हैं सलमान शहबाज, तो वहाँ पे प्राइवेट तैयारा खड़ा था जिस पे आप सवार हुए, और फिर आप लाहौर पहुँच गए, और 2 दिन के रेस्ट के बाद ये ख़ुद को सरेंडर करेंगे अदालतों के सामने। और ज़ाहिर बात है नवाज़ शरीफ से वहाँ पे प्रॉमिस किया गया है कि भाई आप इस बंदे को यहाँ भेजो, सुलेमान शहबाज को, इस पर यहाँ पे जो भी केसेस हैं वो हम सारे ख़त्म करेंगे। अब इन केसेस ख़त्म करने के पीछे वो सियासी हलके हैं, यानी वो ऐसे हलके जो नज़र नहीं आते, जिन्हें इस्टेब्लिशमेंट भी कहा जा सकता है, और दीगर पाकिस्तान में हुकूमतें बनाने और गिराने वाले जो हलके हैं वो अहम किरदार अदा करेंगे और अदालतों के थ्रू इस बंदे के केसेस जो हैं वो ख़त्म करवाएंगे। तीसरी जो बहुत बड़ा स्टेप लिया है नून लीग ने ख़ुद को मजबूत बनाने के लिए, वो चौधरी परवेज़ इलाही को
وزیر اعلیٰ ماننے کے لیے تیار ہو چکے ہیں. یعنی نون لیگ اس بات کے حوالے سے اس نے اپنے آپ کو پریپیئر کر لیا ہے کہ ہم پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنائیں گے، لیکن اس کے لیے ہماری ایک شرط ہے، اور شرط یہ ہے کہ آپ کو فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلنا ہوگا. فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو واضح طور پر کوئی ایک سائڈ چوز کرنی پڑے گی. یہ نہیں ہے کہ آپ دونوں طرف کھیلیں، یعنی عمران خان کا ساتھ بھی دیں اور ہمارا ساتھ بھی دیں، ایسا نہیں ہوگا. یہ 3 بڑی ڈیولپمنٹس ہیں جو ہوئی ہیں. نون لیگ نے اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے حوالے سے کسی بھی حد تک جانے کا جو ہے وہ فیصلہ کر لیا ہے. یعنی کاف لیگ کو اپنے ساتھ ملانا، اور اس کے علاوہ دیگر جو مسلم لیگ کے چھوٹی بڑی جماعتیں ہیں یا کچھ افراد ہیں جو ناراض ہیں ان کے ساتھ، ان سب کو یہ اپنے ساتھ ملانے جا رہے ہیں، اور پھر مل کر یہ عمران خان صاحب کی پلاننگ کا مقابلہ کریں گے. اب جناب میں آپ لوگوں کے ساتھ عمران خان کی پلاننگ کو شیئر کروں گا. عمران خان کی پلاننگ صرف ایک ہی ہے جو گزشتہ 3-4 ماہ سے سامنے بھی آ چکی ہے کہ جی ہم نے الیکشنز کروانے ہیں. میری صرف ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ آپ نے الیکشن کروائیں. میں نے بھی 3.5 سال گورنمنٹ کی ہے، آپ نے بھی 7-8 ماہ کی ہے میرے بعد. ہم دونوں عوام کے سامنے خود کو پیش کرتے ہیں. عوام جس کو پسند کریں گے، جس کو ووٹ کاسٹ کریں گے، وہ بندہ سامنے آ جائے گا. نجی ٹی وی کو عمران خان صاحب نے انٹرویو دیا ہے، وہ انٹرویو مختصراً آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. لازمی سنیے گا، بہت امپورٹنٹ باتیں آپ نے جنرل باجوہ کے حوالے سے بھی کہی ہیں. نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے عمران خان کا کہنا تھا کہ رانا ثناء اللہ کی باتوں کو کبھی سنجیدہ نہیں لیا. دسمبر میں اسمبلیاں تحلیل کر دیں گے. معیشت اوپر اٹھانی ہے تو سیاسی استحکام ہونا چاہیے، جس کے لیے انتخابات بہت ضروری ہیں. یہ 10 ماہ بعد الیکشن کرائیں یا 1 سال بعد کرائیں، یہ ہار جائیں گے. یعنی عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ جب مرضی الیکشن کروائیں، میں نے ان کی جتنی ٹھکائی کر دی نا، اور عوام جس حساب سے میرے ساتھ آ چکی ہیں، یہ جب مرضی الیکشن کروائیں یہ ہاریں گے. اس کے علاوہ جب آپ سے اس پروگرام میں پرویز الہی کے حوالے سے بات کی گئی تو عمران خان صاحب نے کہا، عمران خان صاحب کا یہ کہنا تھا کہ پرویز الہی کا خیال ہے کہ حکومت تھوڑی اور چلنی چاہیے. پرویز الہی نے کہا ہے کہ حکومت ختم کرنے کے حوالے سے جیسا میں کہوں گا ویسا کریں گے. پرویز الہی نے دوبارہ وزیر اعلیٰ بنانے کا کوئی مطالبہ نہیں کیا. یعنی عمران خان صاحب کو بہت زیادہ کانفیڈنس ہے پرویز الہی پر، لیکن آپ سب جانتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب جب پھرتے ہیں تو ان کا پتہ بھی نہیں چلتا. اور خان صاحب کے ساتھ تو اکثر اوقات جو بھی بندے نے وعدے کیے ہیں کہ جی میں آپ کے ساتھ ہوں اور آپ کا ساتھ دوں گا، اور ہر بندے نے ہی عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ 2 نمبری کی ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ چودھری پرویز الہی صاحب خان صاحب کا اعتماد بحال کرتے ہیں یا خان صاحب کے اعتماد کو توڑتے ہیں، اور پھر ہو سکتا ہے کہ کچھ عرصے کے بعد خان صاحب کہیں کہ میں نے پرویز الہی پر جو ہے وہ اعتماد کیا اور اس نے میرے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی. اس کے علاوہ چیئرمین پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ ہمارے ساتھ جو یہ 7 ماہ میں ہوا، اس میں جنرل ریٹائر باجوہ کی پالیسیاں رہیں. جنرل ریٹائر باجوہ نے کہا تھا کہ عثمان بزدار کو ہٹائیں. وہ علیم خان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے کا مجھ سے کہتے تھے. ان کا بزدار کو ہٹانے کا مطالبہ بہت عجیب تھا. علیم خان کا نام لیا گیا تو پرویز الہی نے کہا کہ وہ اسے سپورٹ نہیں کریں گے. یعنی پرویز الہی کی اور علیم خان کی آپس میں نہیں بنتی تھی. میں نے کہا کہ علیم خان پر بڑے الزامات ہیں، اسے وزیر اعلیٰ نہیں بنا سکتا. اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ جو لوگ حکومت تبدیل کرنے میں ملوث تھے وہ سب بھی جعفر اور میر صادق ہیں. ہماری جب حکومت گئی تو سب نے سوچا اب لوگ مٹھائیاں بانٹیں گے. انہوں نے سوچا کہ حکومت ختم ہونے کے بعد میری سیاست ختم ہو جائے گی، لیکن پھر ساری دنیا نے دیکھا کہ عوام کس طریقے سے میرے ساتھ آئیں. اس کے علاوہ سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ان کی سب سے بڑی کوشش ہے کہ مجھے نااہل کرایا جائے. نواز شریف کی کوشش ہے کہ ان پر کیسز ختم ہو جائیں اور مجھے نااہل کیا جائے. ان کو NRO 1 مشرف نے دیا اور NRO 2 جنرل باجوہ نے دیا. جب تک کیسز ختم نہیں ہوں گے نواز شریف واپس نہیں آئیں گے. اگر نواز شریف پنجاب میں آئے تو انہیں گرفتار کیا جائے گا. اس کے علاوہ عمران خان کا کہنا تھا کہ جو لوگ لوٹے ہوئے، جنہوں نے غداری کی، عوام نے ان کو الیکشن میں سزا دی. یہ جو اب میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا یہ بہت امپورٹنٹ پیراگراف ہے. جنرل ریٹائر باجوہ شہباز شریف کو جینیس سمجھتے تھے. نیب جنرل ریٹائر باجوہ کے نیچے تھی اور ان کے کنٹرول میں تھی، اس لیے وہ فیصلہ کرتے تھے کہ کس کو اندر جانا ہے اور کس کو باہر. نیب کے ذریعے کسی کو اندر کرنا یا باہر نکالنا ہمارے ہاتھ میں نہیں تھا. ہمارے پاس اختیارات نہیں تھے کہ کس کو پکڑنا ہے اور کس کو چھوڑنا ہے. جنرل ریٹائر باجوہ نے ہم سے یہ کہا ہوا تھا کہ آپ معیشت کو سنبھالیں، کس نے اندر جانا ہے کس نے باہر آنا ہے وہ ہم پر چھوڑ دیں. یہ بہت امپورٹنٹ ایک بات جو ہے وہ خان صاحب نے کہی ہے کہ انصاف کا ادارہ اور نیب کا ادارہ یہ ہمارے کنٹرول میں نہیں تھا.
تو اس کا مطلب اگر عمران خان صاحب اب یہ کہہ رہے ہیں کہ نیب کا ادارہ ہمارے کنٹرول میں نہیں تھا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ ادارہ بنایا ہی صرف اس لیے گیا ہے کہ سیاستدانوں کو ڈرا دھمکا کر جدھر چاہیں ہانکا جائے، بھینسوں کی طرح یا بکریوں کی طرح۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ادارے کی جو ہے وہ لگامیں ٹھیک کرنی چاہیے اور اس ادارے کی جو ڈائریکشن ہے اسے بہتر کرنا چاہیے۔ دونوں طرف سے کوششیں جاری ہیں کہ ہم اپنی طاقت میں اضافہ کریں۔ عمران خان صاحب کو اپنی عوامی طاقت پر بھرپور اعتماد ہے، اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں کیا ہوتا ہے، اور نون لیگ بھی آہستہ آہستہ اپنی طاقت میں بھرپور اضافہ کر رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والا منظر کیسا ہوتا ہے۔ دسمبر بھی آہستہ آہستہ آگے جا رہا ہے، اب دیکھتے ہیں کہ دسمبر کی کس ڈیٹ کو اسمبلیاں ٹوٹتی ہیں یا نہیں ٹوٹتی، پاکستان کے حالات کس طرف جاتے ہیں، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ آپ سب اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔